أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقاص علی خان بھائی وقاص بھائی لاہور سے ہیں ان کا آرڈر ہے 16 پیلٹس کا 2x2 کا انہوں نے روف ٹاپ پہ گھر کی چھت پہ ایک فارم بنایا ہے کچھ شوق کے لیے جانور رکھے تو ان کا آرڈر ہے 2x2 والے 16 پیلٹس تو وقاص بھائی یہ آپ کے پیلٹس 16 پیلٹس ہے اس میں سے دو بنڈل ہیں بند 6 پیلٹس ایک ایک بنڈل میں ہے اور 4 پیلٹ جو ہے وہ اوپن ہے تو یہ بھی ہم گاڑی میں رکھوا رہے ہیں ایک دوسرے بھائی کا آرڈر ہے بیچ میں تو وہ بھی ہم نے لوڈ کر دیا تو انشاءاللہ یہ بھی ہم لے کے جا رہے ہیں فیصل مور کارگو کے پاس اور وہاں سے ہم آپ کو ڈیلیور کروا دیں گے ڈسپیچ کروائیں گے آج اور انشاءاللہ کل آپ کو شام تک یہ لاہور میں مل جائیں گے ٹوٹل آپ کے 16 پیلٹس ہیں جی وقاص بھائی یہ ہم لے آئے ایس سی ایس فیصل مورس پہ فیض آباد اسلام آباد والی سائڈ پہ ایس سی ایس فیصل مورس کا جو یہاں پہ کارگو کا آفس ہے اور یہاں پہ سب سے پہلے ان کا ویٹ ہوگا وزن ہوگا اور پھر اسی حساب سے جو چارجز بنتے ہیں وہ آپ کو میں آ کے ریسیپ بھی دکھاتا ہوں اور یہاں سے انشاءاللہ میں آپ کا جو ٹریکنگ نمبر وغیرہ ہے وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں وہ تو جو ٹریکنگ نمبر وغیرہ ہے جو آپ کی ریسیپٹ ہے وہ میں انشاءاللہ آپ کے واٹس ایپ پہ بھی سینڈ کر دوں گا اور یا ویڈیو میں بتا بھی دوں گا کہ ٹوٹل آپ نے وہاں پہ کتنی پیمنٹ دینی ہے ہمارا چونکہ طریقہ کار سب بھائیوں کو پتہ ہے کہ یہی ہوتا ہے کہ یہاں سے ہم جب کوئی چیز بھیجتے ہیں سینڈ کرتے تو جو کارگو چارجز ہیں وہ کسٹمر نے پے کرنے ہوتے ہیں اور وہ پک کرتے وقت جو فیصل مور کے سینٹر سے وہ پک کرتے تو اسی وقت انہوں نے جو چارجز ہوتے ہیں وہ وہاں پہ پے کرنے ہوتے ہیں بائی دا ٹائم آف ڈیلیوری جو ہے انہوں نے پیمنٹ دینی ہوتی ہے اس کی فیصل مورز کے جو ایڈمنسٹریٹر ہے اور جو آنر ہیں ان کو ایک ریکویسٹ ہے کائنڈلی اپنے فیض آباد کے آفس میں جو آپ کا کارگو کا آفس ہے اس میں اپنے امپلائز کے لیے رینوویٹ کریں اس میں اے سی کا بندوبست کریں شدید گرمی ہوتی ہے شدید حبس ہوتی ہے اور آپ کے امپلائز یہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں انہیں کی وجہ سے آپ کو بزنس جنریٹ ہو رہا ہے تو مہربانی کر کے ان کے لیے لازمی جو ہے اے سی کا بندوبست لازمی کریں وقاص بھائی ٹوٹل 28 کے جی آپ کا وزن بنا ہے آپ کے جو پیلٹس ہے 16 پیلٹس ان کا 28 کے جی پلس ٹوٹل وزن بنا ہے تو اس کی جو ٹوٹل اماؤنٹ ہے وہ آپ نے لاہور میں پے کرنے ہیں 1000 روپے آپ نے اس کی ٹوٹل اماؤنٹ لاہور میں پے کرنی ہے اس میں دو بنڈلز ہیں اور یہ 4 جو ہے 4 اوپن ہم نے کیے ہوئے کیونکہ ایک بنڈل میں 6 ہوتے ہیں اور 1000 روپے آپ نے وہاں پہ پے کرنی ہے باقی ویڈیو اینڈ کرتے دعاؤں میں یاد رکھیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے 5 وقت کی نماز ادا کیجیے گا اللہ حافظ